अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप कि आप सब होंगे ठीक ठाक, अपने अपने घरों में होंगे, खुश और ईमान के होंगे बेहतरीन हालतों में। आज की वीडियो आपके साथ शेयर करने लगी। यहाँ पे जो है बना रही थी मैं, अहमद का लंच बनाना होता है, हमारा ब्रेकफास्ट होता है। और इस तरह मैंने सोचा, कल निहारी बनाई थी तो सोचा क्यों ना आज उसी के नानों को तल लिया जाए। अक्सर घरों में यही होता है कि जनाब अगर नान शान बच जाते हैं तो थोड़ा सा क्रिस्पी क्रंची नाश्ता करने को जी चाहता है। सुबह नींद से बेदार होकर हमारा एक ढाबा खुल जाता है और ये ढाबा ही है जो हमारा रात तक चल रहा होता है। बच्चों की पसंद की चीज़ें हम बना रहे होते हैं और इस काम को खुशी खुशी से करते हैं, तो इस काम को एंजॉय भी करते हैं और आपके ऊपर जो है ना अच्छे इफेक्ट्स आते हैं। अगर आप काम से बोर होना शुरू हो जाते हैं, आपको काम मुश्किल लगने लगता है, तो वो काम भी आपके लिए बोझ बन जाता है। ये देखें जनाब हमारे प्यारे प्यारे नान। सुबह नींद से बेदार होकर ख़ुद की तारीफ़ करना, अपने आप में आगे बढ़ने की लगन पैदा करना, पॉजिटिव रहना, ख़ुद से जो है अपने हौसले को बढ़ाने के लिए बात करना, लोगों की बातों पर ध्यान ना देना, जो कहते हैं कहते रहें, इनकी बातें आपकी बची खची हिम्मत भी ख़त्म कर देंगी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, आप बहुत खूबसूरत हैं, बहुत ज़हीन हैं, बहुत टैलेंटेड हैं, आप बहुत कुछ हासिल कर सकती हैं। ख़ुद पर यकीन रखना और अपने ख्वाबों को पूरा करने के लिए मेहनत करती रहना। आपकी कामयाबी आपके अपने हाथों में होती है और आप हर रोज़ बेहतर से बेहतर बनने की सलाहियत भी रखती हैं। अपनी खूबियाँ पहचानें, अपने आप पर फ़ख्र करें और हमेशा जो है पॉजिटिव रहें। आपकी ज़िंदगी हो जाएगी आसान, ज़िंदगी में आपको फिर नहीं होंगी इतनी सारी मुश्किलात। जुम्मे का दिन है और आज मैंने सोचा आपके साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस भी ज़रूर शेयर करूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि तुम्हारे दिनों में सबसे बेहतरीन दिन जुम्मे का दिन है, इसलिए इस दिन मुझ पर कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ा करो, इसलिए कि तुम्हारा दुरूद मुझ तक पहुँचाया जाता है। सहाबी ने पूछा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारा दुरूद आप तक कैसे पहुँचाया जाए जबकि आप इस दुनिया से चले जाएंगे? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अल्लाह ताला ने ज़मीन पर पैगंबरों के जिस्मों को हराम कर दिया है। सुभान अल्लाह, ज़मीन किसी पैगंबर के जिस्म को ख़त्म नहीं करती। इसीलिए जब हम जाते हैं रोज़े रसूल पर, जब वहाँ पे सलाम करते हैं तो वहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस सलाम को सुनते हैं। लोग क्यों तड़पते हैं, क्यों भाग भाग के जाते हैं वहाँ पे, क्यों पढ़ते हैं? इसलिए कि उनको पता है ये सुन रहा है, इन तक पहुँच रहा है। तो जिस दुरूद कहते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अल्लाह ताला से खुसूसी रहमत की दुआ करना। एक और जगह पर आता है कि जिसने मुझ पर एक दफ़ा दुरूद भेजा तो अल्लाह पाक ने उस पर 10 मरतबा रहमतें भेजी। सुभान अल्लाह। और जुम्मे के दिन जो है ना ज़्यादा फजीलत है दुरूद शरीफ पढ़ने की, इसलिए अपने आप को इससे महरूम ना रखें। मुसलसल पढ़ते रहें, चलते फिरते पढ़ते रहें, अपने बच्चों को तलकीन करते रहें। आप यकीन करें आपकी ज़िंदगी खुद ब खुद रहमतों से भरना शुरू हो जाएगी। इसके लिए ना पैसे लग रहे हैं, ना किसी अकेडमी में जाना है, ना आपने इस चीज़ को सीखना है। बचपन से हमारी इन चीज़ों की तरबियत हुई होती है और हम सारी ज़िंदगी इन चीज़ों को ही, मेरा अलार्म भी इसी वक्त बजता है, यकीन करें, हम सारी ज़िंदगी इन्हीं चीज़ों को सीख सीख के आगे बढ़ रहे होते हैं। जिस दिन ये 2 कप चाय के इकट्ठे बनते हैं ना, आप यकीन करें मेरी ज़िंदगी की खुशी का दिन होता है, क्योंकि ऐसा टाइम हमें बहुत कम मिलता है। और मैं कहती हूँ इससे बड़ा क्वालिटी टाइम कुछ नहीं होता जो कि आप एक साथ स्पेंड करते हैं और अल्लाह पाक का शुक्र अदा करते हैं। छोटी छोटी नेमतें, बड़ी बड़ी नेमतें, हर तरह की नेमतों पे अल्हम्दुलिल्लाह कहते रहें। अल्लाह पाक का आपके ऊपर और भी ज़्यादा फजल करम होगा। साथ में जनाब आज आपकी आपी जो है ना लगी पड़ी हैं हैवी शेवी नाश्ते के ऊपर। ये टी केक था और टी केक आपको पता है विदाउट क्रीम का ना चाय के साथ बड़ा ही मज़ा देता है, डिप कर कर के मज़े से खाते रहो। क्रीम वाले केक तो समझें आपके गले ही पड़ जाते हैं। तो यहाँ पे जो है ब्रेकफास्ट की आज आपके साथ ना चलती फिरती रूटीन चल रही है हमारी, ठीक है। तो एंजॉय करते जाएं हमारे ब्रेकफास्ट को। साथ में मैं आपको ये बताऊं कि खुश हमेशा वही रहता है जो ख़ुद को खुश रखने की कोशिश करता है। अगर आप चाहते हैं आपकी ज़िंदगी में स्ट्रेस कम हो जाए तो इसके लिए सबसे पहले ख़ुद को आपको ऑर्गेनाइज़ करना पड़ेगा बहुत सारी चीज़ों में। नेक्स्ट डे का प्लान आपको लास्ट डे करना पड़ता है। देखें ज़िंदगी में जब भी आप चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करते हैं तो आपकी अपनी ज़िंदगी आसान होती है। कोई और आके आपकी ये सारी चीज़ें या मुश्किलात हल नहीं कर सकता। ये चीज़ें आपकी तरबियत का भी हिस्सा होती हैं। कुछ आप अपनी ज़िंदगी में कुछ चीज़ों को लर्न भी करते रहते हो। बहुत सीखा मैंने अपनी ज़िंदगी से, बहुत सारी चीज़ें सीखी, सीख सीख के अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाती और आज भी मैं चीज़ों को सीख ही रही हूँ। ये नहीं है कि मेरी ज़िंदगी से सीखने का, क्योंकि है ना गोद से गोर तक ये सिलसिला जारी और सारी रहेगा। सादा सी ज़िंदगी हमारी वालदैन की थी, उन्होंने अपने हिसाब से हमें चीज़ें सिखाई। आज जदीद दौर है, हर चीज़ जो है बहुत ज़्यादा जो है इलेक्ट्रॉनिक भी हाई फाई हो गई है, मॉडर्न भी हो गया सब कुछ। तो उस हिसाब से भी हमको एडजस्ट करना होगा, क्योंकि हम जिंदा हैं और इस दुनिया में रह रहे हैं, इस दुनिया के हिसाब से चल रहे हैं। यहाँ पे जनाब मेरी आदत है, मुझे ये कप्स के साइड्स पे, कॉर्नर पे और जो टी स्टैनर होता है उसको ना ब्रश स्पेशली मैंने रखा हुआ है, उससे मैं उसको स्पेशली वॉश करती हूँ।
آپ کے جتنے بھی گھر میں آپ کے پاس ہیلپر ہوں، جتنے بھی آپ کے پاس کام کرنے والے ہوں، کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کو آپ کا ہاتھ لگانا بھی ضروری ہوتا ہے. تو بس جی پیئر میں کپ نا میرے پاس کم ہو چکے ہیں، سوچ رہی ہوں 1-2 لے کر آؤں اچھے سے، انشاءاللہ لاؤں گی، آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی. اپنے لیے ٹو ڈو لسٹ ضرور بنایا کریں، اس سے آپ کو بڑی آسانی ہوتی ہے. ہمارا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہم نے کھانے میں کیا بنانا ہے، اور کھانے میں آج کل یہ ہو گیا ہے کہ بچوں کے لیے، بڑوں کے لیے، ہسبینڈ کے لیے اور اپنے لیے، اور ساتھ میں ڈائٹ کے تحت کچھ کام، مطلب کہ کھانے کے اندر بہت زیادہ ورائٹی آ گئی ہیں، اور ایک ٹائم میں 3 2 ڈشز بن رہی ہوتی ہیں. جہاں پہ بچے نہیں ہوتے وہاں پہ تو چلو چل جاتا ہے، اور جہاں پہ بزرگ نہ ہو وہاں پہ بھی چل جاتا ہے، لیکن جہاں پہ یہ سب ہوں تو پھر ان سب کی خوشی کا بھی خیال کرنا پڑتا ہے. تو اس کے لیے نا آپ نے بہت اچھا سے مینیو سیٹ کر لیا کریں. آپ ایک دن چھوڑ کے ایک دن نا سب کے حساب سے چیزیں سیٹ کریں تاکہ پوری فیملی خوش رہے. ہم نے سب کی خوشی کا خیال رکھنا ہوتا ہے، جبھی تو ہمیں خوشی محسوس ہوگی. تو یہ جو چیز ہوتی ہے نا، یہ پلان جو ہوتے ہیں، آپ کی ہیبٹ جب بنے گی نا، یہ آپ کو بہت ہیلپ دے گی. بیلنس ڈائٹ کی ہیبٹ بھی نا اس کے ساتھ ساتھ سیٹ کر لیا کریں، اور اپنے ورک آؤٹ کو اس کے ساتھ ساتھ ایکسرسائزز وغیرہ، تھوڑا بہت اپنے میک اپ پرفیومز کو بھی یوز کیا کریں. آپ کو بہت اچھا فیل ہوگا. اپنی زندگی میں کچھ نہ کچھ کرتے رہا کریں. گھر میں سیٹنگ کو چینج کر لیا اپنی چیزوں کی نا، آپ کو اس سے مختلف وائب آتی ہیں، فریشنس فیل ہوتی ہے. مستقل ایک ہی طرح کی چیزیں یوز کرنے سے نا بورنگ ہونا شروع ہو جاتا ہے، بندے کو لگتا ہے میری رات دن ایک ہی طرح کے. تو ہمارے پاس جو ہے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، تو ان کو آپ چینج کرتے رہیں گے. ایک چیز کو ہٹا کے دوسری جگہ پہ رکھ دیں گے نا، اس سے آپ کو فیل ہوگا کہ یار کچھ ڈفرینٹ ہوا ہے، کچھ اچھا لگ رہا ہے، کچھ خوبصورت لگ رہا ہے. تو ان ساری چیزوں کو، ان ساری پرابلم کو سالو کرنے کا سب سے امپورٹنٹ چیز میں کہتی ہوں نا، اس کا سلوشن، اس کا جادو آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے. پازیٹیو مائنڈ سیٹ کا آپ کو ہر حال میں خیال کرنا پڑتا ہے. مطلب کہ جب آپ کی زندگی میں چیلنجز آتے ہیں تو آپ کس طرح سے اس کو فیس کرتے ہیں، ان کو آپ کس طرح کی چیزوں کو اپنی زندگی میں ایڈ کریں گے جس سے کہ آپ کو آسانی ہو جائے گی. آپ کو فائٹ کر کے تو کسی سے فائدہ ہونا نہیں ہے. سیز فائر کرنا سب سے آسان طریقہ ہے. آپ سکون میں آ جائیں گے، پھر یہ چیزیں آپ کو انرجی دینا شروع کر دیں، کیونکہ آپ نے سب کو خوش تو نہیں کر سکتے نا، تھوڑا بہت تو کوشش کر سکتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں آپ اپنی لائف میں جب ایڈ کریں گی، انشاءاللہ اس سے بھی آپ کو بہت زیادہ آسانی آئے گی. کس چیز کو آپ نے فرسٹ پریورٹی دینی ہے، سیکنڈ دینی ہے، ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے. اگر آپ زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں نا، تو کنسسٹنسی آپ کی زندگی کا سب سے امپورٹنٹ پارٹ ہوتا ہے. مطلب کہ آپ نے کتنے حد تک خود کو کامیاب کرنا ہے، کتنا ریگولر رہنا ہے. فیلیئرز تو آئیں گے ہر حال میں، فیلیئرز ہر جگہ پہ آتے ہیں، چاہے آپ اسٹوڈنٹ ہیں، چاہے میرڈ لائف ہے، یا آپ نیولی میرڈ ہیں یا آگے بڑھ رہے ہیں، فیلیئرز آتے رہتے ہیں. فیلیئر سے نہیں گھبرانا ہے. فیلیئرز کو آپ نے کس طرح سے فیس کرنا ہے، یہ چیز آپ کے اندر لازمی طور پہ ہونی چاہیے. امپورٹنٹ چیز آپ کے اندر صبر بہت زیادہ ہونا چاہیے. جتنا آپ کے اندر پیشنس ہوگا، زندگی ہمیشہ ایک طرح نہیں رہتی، حالات کسی بھی وقت چینج ہوتے رہتے ہیں. تو مشکل حالات ہوں، اچھے حالات ہوں، ٹینشن لینے کے بجائے آپ نے یہاں پہ صبر دکھانا ہوتا ہے. وقت رکتا بھی نہیں ہے. اہم چیز یہ کہ اس پر آپ اس پریشانی کو آپ نے کس طرح سے فیس کرنا ہے. قرآن پاک میں 90 مقامات پر صبر کا ذکر آیا گیا ہے. صبر کرنے والوں کے لیے کتنی بڑی بشارت ہے کہ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. اعتماد کریں، صبر کریں، انتظار کریں. اچھے وقت کے انتظار کرنا جو ہوتا ہے نا، اس سے آپ کو ایک بہت اچھا پھل بھی مل جاتا ہے. دعا نماز کا اہتمام لازمی طور پہ کیا کریں. ہمیشہ میں اپنی ویڈیو میں یہ چیز ضرور کہتی ہوں، کیونکہ یہ آپ کی زندگی کو خوبصورت بناتا ہے، بہتر بناتا ہے، آپ کو آرگنائز کرتا ہے. اور جمعے کے دن خاص طور پہ سورہ کہف پڑھنے کی جو فضیلت آئی ہے، اس کو جو ہے نا شروع کر لیں اگر آپ نے ابھی تک نہیں شروع کی ہے. میں نے اپنے بچوں کو یہ صورتیں حفظ کروائی ہیں، اور اگر جمعے کے دن بچے نماز پڑھنے جائیں تو واپسی میں مسجد سے گھر تک آتے آتے ماشاءاللہ ختم کرتے ہوئے پہنچتے ہیں. تو کیوں نہیں ہم ان چیزوں کی تربیت کریں؟ یہی تو ہمارا صدقہ جاریہ ہے. بچوں کی زبان پہ چڑھا ہوگا، کل کو ہم دنیا میں نہیں ہوں گے تو کم از کم ہمارے پیچھے جب بچے پڑھیں گے تو اس کا ثواب کس کو ملنا ہے؟ بچوں کو، اپنے دادا کو، دادی کو اگر دنیا میں نہیں ہوں، ان کے لیے سال ثواب پہنچانے کا طریقہ سکھانا پڑے گا، تاکہ کل کو ہم دنیا میں نہیں ہوں تو ان کو ہمارے لیے بھی پڑھنا ہے. یہ تربیتیں ختم ہوتی جا رہی ہیں، آپ یقین کریں. ہماری تو ذہنوں میں ایسی چیزیں فیڈ کی گئی تھیں، ہم نماز پڑھ کے اٹھتے نہیں ہیں اتنی ساری دعائیں اور مغفرت پڑھنے کے بجائے. ٹھیک ہے، جب تک مغفرت کی دعائیں نہیں پڑھتے ہماری نماز ہی نہیں ختم ہوتی. اور جمعے کے دن آپ کو پتہ ہے عصر سے مغرب تک ایک گھڑی ایسی ہوتی ہے جب دعا قبول ہوتی ہے. اس لیے عصر سے مغرب والا ٹائم ضائع نہ کیا کریں. تسبیح شروع کر لیا کریں، نہ تو درود شریف، یا تو پھر آپ کے پاس ہے تیسرا کلمہ، یا پھر آپ چوتھا کلمہ.
یا پھر لا حول کچھ نہ کچھ، یا ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، اتنی جامع دعا ہے۔ ایک دفعہ میں عمرے پہ جا رہی تھی تو میں نے میرے بہن وہی بھی لگتے ہیں، میری خالہ کی بیٹے، میں نے ان سے کہا کہ آپ مجھے کوئی ایسی جامع دعا بتائیں، اکثر میں ان کے گھر جاتی ہوں، ویڈیوز شیئر کرتی رہتی ہوں، تو انہوں نے مجھے کہا تھا آپ صرف یہی پڑھتے رہیں، آپ یقین کریں دل کو سکون ملا، اور اتنی جامع دعا ہے۔ تو ان اعمال کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، صدقہ، نیک عمل، غریبوں کی مدد، گھر والوں پہ خرچ، اس کا بھی اہتمام کریں۔ تو آئی ہوپ آپ کو میری ویڈیوز کی طرح یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی، اور آپ کے کمنٹس کا مجھے انتظار رہے گا۔ آپ لوگوں کے کمنٹس جو ہوتے ہیں وہی مجھے بہت زیادہ انرجی دیتے ہیں۔ اجازت دیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، ٹل دین فی امان اللہ۔